قیامت کا منظر ہوگا بھائی بھائی کو نہیں پہچانے گا ماں اور اولاد کا کتنا گہرا رشتہ ہوتا ہے ماں کہے گی میں نے تمہیں جنا ہی نہیں ہے اور جب جہنم میں ایک چیخ مارے گی تو سارے انسان اور فرشتے اور انبیاء ایسے گریں گے اور سب نفسی نفسی آدم علیہ السلام نفسی نفسی نوح علیہ السلام نفسی نفسی ابراہیم علیہ السلام نفسی نفسی سارے انبیاء نفسی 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 میری جان بچا میری جان بچا ایک طرف سے ایک آواز آئے گی ایک آواز آئے گی امتی امتی واہ یا رسول اللہ ہم آپ پہ قربان جائیں